इमाम मेहदी के जाहिर होने से पहले एक निशानी जिसे उलमाए किराम सबसे बड़ी निशानी करार देते हैं वो ये कि कुस्तुनतुनिया शहर, जी हाँ, जिसको आज हम इस्तांबुल कहते हैं, एक बार फिर गैर मुस्लिमों के हाथ में चला जाएगा। और अभी ये मामला चल ही रहा होगा कि इतने में शोर मच जाएगा, आवाज आएगी कि दज्जाल आ गया। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेब सीरीज कयामत की निशानियां में आपको खुशामदीद कहते हैं। जब से हमने वेब सीरीज शुरू की है तकरीबन हर ही एपिसोड में एक सवाल जरूर होता है कि कुछ इमाम मेहदी के बारे में बताएं। आप कब आएंगे, आपका ज़ुहूर कैसे होगा, अभी कितना वक्त है इमाम मेहदी के आने में। तो नाजरीन, इंतजार की घड़ियां खत्म हुई। आज की एपिसोड में हम आपको इमाम मेहदी रदी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में बहुत तफसील से बताने जा रहे हैं, मगर गुजारिश यही है निहायत तवज्जो के साथ फोकस होकर आपने आज का एपिसोड देखना है और हमारे वीडियो को शेयर भी करना है। तो आज बात करनी है सैयदुना इमाम मेहदी रदी अल्लाह तआला अन्हु पर, मगर इससे पहले एक और बड़ी शानदार शख्सियत के बारे में कुछ आपको बताता हूँ। एक ऐसी पर्सनैलिटी जिसको बहुत ज्यादा टाइम नहीं हुआ मगर अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसा इल्म अता फरमाया, ऐसी फरासत अता फरमाई। आप मोर देन 100 ब्रांचेस ऑफ नॉलेज पर अथॉरिटी रखते थे। जी हाँ, 100 से ज्यादा उलूम पर आपको महारत हासिल थी। 1000 से ज्यादा बुक्स आपने लिखी, 1000 से ज्यादा किताबें लिखी। वो पर्सनैलिटी कौन सी है? वो कोई और नहीं, सैयदी आला हजरत इमाम अहले सुन्नत मौलाना शाह इमाम अहमद रजा खान अलैहि रहमतुर रहमान है। आला हजरत से एक मरतबा सवाल किया गया कि खिलाफत राशिदा किसको कहते हैं और उसके मिस्दाक कौन कौन है। सुभान अल्लाह। तो आपने क्या खूब जवाब इरशाद फरमाया कि खिलाफत राशिदा यानी खिलाफत वो दौरे हुकूमत जो कि नबवी तरीके पर हो, जैसे कि 4 खुलफाए राशिदीन हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह तआला अन्हु, हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह तआला अन्हु, सैयदना उस्मान गनी रदी अल्लाह तआला अन्हु, मौला अली शेर खुदा करमल्लाहु तआला वजहुल करीम, उसके बाद इमाम हसन रदी अल्लाह तआला अन्हु, और फिर अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज ने वो खिलाफत की। और आपने फरमाया कि मेरे ख्याल में ऐसी खिलाफत राशिदा इमाम मेहदी रदी अल्लाह तआला अन्हु कायम करेंगे। यानी एक खिलाफत ऐसी आनी है, एक दौर ऐसा आना है जो गोया खिलाफत राशिदा की मिसदाक होगी। व्यूअर्स, इमाम मेहदी रदी अल्लाह तआला अन्हु का जाहिर होना उलमाए किराम ने कयामत की बड़ी निशानियों में से एक निशानी शुमार किया है। कहा जाता है कि कयामत से पहले एक वक्त ऐसा आएगा जब पूरी दुनिया में हर जगह कुफ्र का तसल्लुत होगा, यानी एवरीवेयर कुफ्र जो है उसकी हुकूमत होगी और तमाम जमीन फितना और फसाद से भर जाएगी और लोग ऐशो इशरत में गुम हो जाएंगे। टाइम इतना स्पीडली निकलेगा कि साल महीने की तरह हो जाएगा, महीना वीक की तरह, हफ्ते की तरह हो जाएगा और एक वीक हफ्ता जो है वो दिन की तरह गुजरेगा। ये वो जमाना होगा जब लोगों की उम्रें घट जाएंगी, लोग एक दूसरे से गुत्थम गुत्था हो जाएंगे और एक दूसरे के कत्लो खून के प्यासे होंगे। उस वक्त पूरी दुनिया पर ईसाइयों का गलबा होगा। रोम, शाम और तमाम ममालिक इस्लामिया सब के सब मुसलमानों के हाथों से निकल जाएंगे। सारी जमीन कुफ्रिस्तान हो जाएगी, सिर्फ मक्का और मदीना में मुसलमान होंगे और वहीं पर इस्लाम होगा। लिहाजा उस वक्त तमाम अल्लाह के वली अपने अपने इलाकों से माइग्रेट करके अपने इलाकों को छोड़कर मक्का शरीफ और मदीना शरीफ पहुंच जाएंगे। याद रहे, रमजान का महीना होगा। आप जरा सिनेरियो देखिएगा, तसव्वुर कीजिए कि रमजान का महीना होगा, अब्दाल तवाफ़े खानाए काबा में मसरूफ होंगे, हजरत इमाम मेहदी भी वहां होंगे और उस वक्त आपकी उम्र 40 ईयर्स होगी, 40 साल आपकी उम्र हो चुकी होगी। औलिया उन्हें पहचानेंगे, उनसे दरखास्त करेंगे कि आप हमारी बेअत करें, वो इनकार करेंगे, फिर अचानक गैब से आवाज आएगी। नाजरीन, ये सारी जो मैं निशानियां बता रहा हूं ये अहादीस में सिलसिलावार मरहलावार बयान हुई हैं। ये उसी से एक्सट्रैक्ट करके गोया एक सिनेरियो बताया जा रहा है और वो आवाज क्या होगी? हादा खलीफतुल्लाहिल महदीयु फस्माऊ लहू व अतीऊ, यानी ये अल्लाह का खलीफा महदी है, इसकी बात सुनो और इसका हुक्म मानो। फिर तमाम लोग उनके हाथ पर बेअत करेंगे और वहां से ये सबको अपने साथ लेकर मुल्क के शाम की तरफ चले जाएंगे और वहां फिर दज्जाल का मुकाबला होगा। नाज़रीन, दज्जाल कौन है और उसकी क्या क्या निशानियां हैं और उसके बारे में अहादीस क्या कहती हैं, इस बारे में इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल हम पूरा एक अलग से मुकम्मल एपिसोड करेंगे। लेकिन आज वेब सीरीज की इस किस्त में हम सिर्फ तफसील के साथ इमाम मेहदी रदी अल्लाह तआला के बारे में आपको इंफॉर्मेशन देंगे। डियर व्यूअर्स, क़यामत की निशानियों में से एक अहम निशानी इमाम मेहदी का ज़ुहूर। इस पर मजीद बात करने से पहले यहाँ एक बात करता चलूं कि कुछ लोग हो सकता है आपको ऐसे भी मिले जो या तो इमाम मेहदी रदी अल्लाह तआला का आना मानते ही नहीं
یا پھر اس معاملے میں یہ کہتے نظر آتے ہیں کہ امام مہدی کسی خاص شخصیت کا نام نہیں بلکہ یہ تو ایک نجات دہندہ کا تصور ہے جو ہر دور میں قوموں کے اندر پایا جاتا ہے. یعنی کوئی شخص آئے گا اور ہمیں نجات بخشے گا. لیکن پیارے ویورز یاد رہے ہم مسلمان ہیں اور ہمارے لیے دین کے معاملے میں ہر چیز کو ایکسپٹ کرنے یا نہ کرنے کا دار و مدار اس بات پر ہے کہ اللہ پاک کا پیارا کلام یعنی قرآن مجید اور اللہ عز و جل کے آخری نبی صلی اللہ تعالی وسلم کی احادیث ہمیں اس معاملے میں کیا رہنمائی کرتی ہیں. امام مہدی کے آنے کا ذکر ایک دو حدیثوں میں نہیں بلکہ 200 سے لے کر 250 احادیث 200 سے 250 احادیث اور اقوال تابعین میں ملتا ہے. ام المومنین حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتی ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا مہدی حق ہے یعنی ان کا ظہور برحق ہے اور یہ ہو کر رہے گا. اور مزید آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا امام مہدی سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی اولاد سے ہوں گے. سبحان اللہ. اس حدیث سے اتنی بات تو بالکل واضح ہو گئی, کلیئر ہو گئی کہ امام مہدی کا ظہور یقینی طور پر ہوگا اور وہ ایک شخصیت ہیں جو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی اولاد سے ہوں گے. بہت ہی اہم بات یہ ہے کہ مہدی آپ کا نام نہیں ہے بلکہ آپ کا لقب ہے. ایک اور حدیث سناتا ہوں. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دنیا اس وقت تک ختم نہ ہوگی یہاں تک کہ میرے اہل بیت میں سے ایک شخص عرب کا بادشاہ ہو جائے جس کا نام میرے نام کے مطابق یعنی محمد ہوگا. ناظرین نام تو آپ کو پتا چل گیا, اب ہم آپ کو ان کا حلیہ بتاتے ہیں. امام مہدی دکھیں گے کیسے؟ سبحان اللہ. احادیث میں اس کی بھی ڈیٹیل موجود ہے. ان کی کچھ اور صفتیں بیان کرتے ہوئے اللہ عز و جل کے آخری نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا مہدی میری نسل سے ہوں گے, ان کی ناک پتلی اور بلند ہوگی اور پیشانی روشن اور نورانی ہوگی, ان کا رنگ جو ہے وہ عربیوں جیسا ہوگا. سبحان اللہ. ان کے دائیں رخسار پر تل ہوگا اور آپ کی سیرت حضور علیہ الصلوۃ والسلام جیسی ہوگی. آپ کی طبیعت میں جود و سخاوت رحم و کرم بے انتہا ہوگا. امام مہدی رضی اللہ تعالیٰ کو اولیاء کرام تو پہچان لیں گے لیکن کچھ ایسی نشانیاں بھی مختلف روایتوں میں بیان کی گئیں جس کے ذریعے امام مہدی رضی اللہ تعالیٰ کو پہچانا جا سکے گا. نمبر 1, امام مہدی رضی اللہ تعالیٰ کے سر پر بادل ہوں گے جس میں سے ندا دینے والا کہے گا کہ مہدی اللہ پاک کے خلیفہ ہیں, ان کی اتباع کرو, انہیں فالو کرو. نمبر 2, امام مہدی رضی اللہ عنہ کے دور میں خشک لکڑی ڈرائی وڈ بالکل ڈرائی لینڈ کے اندر خشک زمین میں گاڑی جائے گی تو اس میں وہ سبز ٹہنی پتوں سمیت نکلنے لگے گی. سبحان اللہ. نمبر 3, امام مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کوئی کسی نشانی کا سوال کرے گا تو یہ ہوا میں اڑنے والے پرندے کی طرف اشارہ کریں گے اور وہ پرندہ آ کر ان کے ہاتھ پر بیٹھے گا. نمبر 4, بنی اسرائیل کی طرح آپ کے لیے دریا پھٹ جائے گا اور ان کی تشریف آوری سے وہ زمین عدل سے بھر جائے گی جس طرح وہ پہلے ظلم سے بھری ہوئی تھی. ہر طرف عدل و انصاف ہوگا. ان کی آمد سے پہلے ہر طرف ظلم و ستم ہوگا. اور حدیث پاک میں آتا ہے کہ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک بڑی آزمائش کا ذکر فرمایا جو اس امت کو پیش آنے والی ایک بہت بڑی ٹربل کے بارے میں بتایا اور فرمایا کہ ایک زمانے میں اتنا شدید ظلم ہوگا کہ کہیں پناہ کی جگہ نہ ملے گی. اس وقت اللہ تعالیٰ میری اولاد میں ایک شخص کو پیدا فرمائے گا جو زمین کو عدل و انصاف سے بھر دے گا, ویسا ہی بھر دے گا جیسا وہ پہلے ظلم و ستم سے بھر چکی تھی. زمین اور آسمان کے رہنے والے سب ان سے راضی ہوں گے. آسمان اپنی تمام بارش موسلا دھار برسائے گا اور زمین اپنی سب پیداوار نکال کر رکھ دے گی. سبحان اللہ. یہاں تک کہ زندہ لوگوں کو تمنا ہوگی کہ ان سے پہلے جو لوگ تنگی اور ظلم کی حالت میں اس دنیا سے چلے گئے کاش وہ بھی ان حالات کو دیکھ لیتے. ایوری بڈی بیکم ہیپی. ہر طرف خوشحالی کا دور ہوگا, زمین اپنے خزانے نکال رہی ہوگی, عدل و انصاف ہوگا. ناظرین یہ کیسے حالات ہوں گے جب ہر طرف امن و امان ہوگا, ظلم و ستم کا خاتمہ ہو چکا ہوگا. اس کی بڑی خوبصورت منظر کشی ایک حدیث میں مزید بیان کی گئی. چنانچہ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا میں تمہیں مہدی کے آنے کی خوشخبری دیتا ہوں جو میری امت میں اختلاف و اضطراب کے زمانے میں بڑا ڈیفیکلٹ ٹائم ہوگا. اس میں میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں بھیجے جائیں گے تو وہ زمین کو عدل و انصاف سے بھر دیں گے جس طرح ان سے پہلے ظلم و ستم سے بھری ہوگی. زمین اور آسمان والے سب کے سب ان سے خوش ہوں گے. وہ لوگوں کو مال یکساں طور پر دیں گے. اللہ تعالیٰ ان کے دور خلافت میں میری امت کے دلوں میں استغنا و بے نیازی, اللہ اکبر, یعنی ہر کوئی سیٹسفائی ہوگا, اس کو کسی چیز کی ضرورت ہی گویا نہیں ہوگی.
اور انصاف عام ہوگا، وہ اپنے منادی کو حکم دیں گے کہ اعلان کر دے کہ جسے مال کی حاجت ہو وہ مہدی کے پاس آ جائے۔ اس اعلان پر پورے مسلمانوں میں سے صرف ایک شخص آئے گا، یعنی اتنے لوگ ویل آف ہوں گے ان کو ضرورت ہی نہیں ہوگی مال کی۔ مہدی رضی اللہ تعالیٰ ان سے فرمائیں گے کہ جاؤ، جو ٹریجرر ہے، خازن ہے، اس کے پاس جا کر ان سے کہو کہ امام مہدی نے مجھے مال دینے کے لیے تمہارے پاس بھیجا ہے۔ یہ شخص ان کے پاس پہنچے گا تو جو ٹریجرر جس کو خزانچی ہوگا وہ کہے گا جتنی ضرورت لے جاؤ، جتنی حسب خواہش تمہیں حاجتیں لے جاؤ، تو وہ اپنی حسب خواہش اپنے دامن کو مال سے بھر لے گا اور خزانے سے باہر لائے گا۔ تو پھر اسے اپنے عمل پر بھی ندامت ہوگی کہ اپنے دل میں کہے گا کہ امت محمدیہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میں سب سے بڑھ کر لالچی اور حریص میں ہی ہوں، میرے لیے وہ چیز کافی نہیں جو دوسروں کے واسطے کافی اور وافی تھی۔ سبحان اللہ، اس شرمندگی میں وہ مال واپس کرنا چاہے گا مگر اس سے یہ مال قبول نہیں کیا جائے گا اور یہ کہہ دیا جائے گا کہ ہم دینے کے بعد واپس نہیں لیتے۔ ناظرین، اس پوری روایت سے سیکھنے کو کیا ملا؟ جب ہر طرف عدل و انصاف ہو، دین کی اصل پکچر اگر زمین پر نافذ کر دی جائے، اصل طریقہ کار اگر نافذ کر دیا جائے تو پھر غربت بچتی نہیں ہے۔ اصل غربت، اصل پرابلمز، اصل معاملات جو ہے وہ دین سے دوری ہی کی بنا پر ہیں۔ امام مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ گویا اس دنیا میں آ کر یہ ثابت کریں گے کہ اگر پراپر اسلام نافذ کر دیا جائے تو سب چیزیں ٹھیک ہو سکتی ہیں۔ بہرحال وہ خوش نصیب لوگ جو امام مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ساتھ دیں گے ان کی بھی ایک الگ شان و فضیلت ہوگی۔ حضرت علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم سے امام مہدی کے بارے میں کوسچن کیا گیا تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ مہدی کا ظہور آخر زمانے میں ہوگا، اللہ تعالیٰ ایک جماعت کو ان کے پاس اکٹھا کر دے گا جس طرح بادل کے الگ الگ ٹکڑوں کو جمع کر دیتا ہے اور ان میں محبت پیدا کر دے گا۔ یہ نہ تو کسی سے خوف زدہ ہوں گے اور نہ کسی کے انعام کو دیکھ کر خوش ہوں گے۔ خلیفہ مہدی کے پاس اکٹھا ہونے والوں کی تعداد اصحاب بدر یعنی غزوہ بدر میں شریک ہونے والے صحابہ کرام کی تعداد کے مطابق 313 ہوگی۔ سبحان اللہ، یعنی اس جماعت کو ایک خاص فضیلت حاصل ہوگی جو ان سے پہلے والوں کو حاصل ہوئی نہ بعد والوں کو حاصل ہوگی۔ نیز اس جماعت کی تعداد اصحاب طالوت کی تعداد کے برابر ہوگی جنہوں نے طالوت کے ہمراہ نہر اردن کو عبور کیا تھا۔ یہاں ایک اہم معلومات آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ آج کل سوشل میڈیا پر امام مہدی رضی اللہ تعالیٰ کے حوالے سے مختلف پریڈکشن کی جاتی ہیں کہ امام مہدی آ چکے ہیں یا بس بالکل آنے ہی والے ہیں، اور یہ ویسے ہے بڑا مشکل کوسچن، ٹپیکل کوسچن کہ کب آئیں گے، امام مہدی کا ایگزیکٹلی ظہور کب ہوگا؟ اس سوال کا 100% درست جواب دینا تو مشکل ہے، مگر کچھ نشانیاں ایسی ہیں جو امام مہدی رضی اللہ عنہ کے آنے سے پہلے ظاہر ہو جائیں گی، اور کچھ باتیں تو ہم ابتدا میں آپ کو بیان کر چکے ہیں، اور مزید جو واضح نشانیاں ہیں وہ بھی ہم آپ کو شارٹلی بتا دیتے ہیں کہ امام مہدی کے ظاہر ہونے سے پہلے ظاہر ہونے والی جو نشانیاں ہیں ان میں سب سے پہلے نشانی یہ ہے کہ دریائے فرات پہاڑ کی طرف سے پھٹ پڑے گا اور اس میں سے موجود سونا ظاہر ہونے لگے گا۔ ان کے آنے سے پہلے رمضان شریف کی پہلی تاریخ کو چاند گہن ہوگا اور اسی دن سیم ڈے دوپہر کے وقت سورج گہن ہوگا، اور ایسا گہن پہلے کبھی نہ ہوا ہوگا۔ یہ دوسری بڑی نشانی ہے۔ اور 3 یا 7 راتیں مشرق یعنی ایسٹ کی طرف سے ایک بڑی آگ ظاہر ہوگی اور بہت بڑے بڑے زلزلے ارتھ کویک بھی آئیں گے۔ اور ہاں، امام مہدی کے آنے سے پہلے ایک نشانی جسے علماء کرام سب سے بڑی نشانی قرار دیتے ہیں وہ یہ کہ قسطنطنیہ شہر، جی ہاں، جس کو آج ہم استنبول کہتے ہیں، ترکی کا کیپٹل ہے، ایک بار پھر غیر مسلموں کے ہاتھ میں چلا جائے گا۔ جی ہاں، جیسا کہ میں نے آپ کو شروع میں بتایا تھا کہ ان کے آنے سے پہلے پوری دنیا میں کفر پھیل چکا ہوگا اور پوری دنیا گویا کفرستان بن چکی ہوگی، تو جب مکہ پاک میں تمام لوگ امام مہدی کے ہاتھ پر بیعت کر لیں گے تو پھر وہ وقت آئے گا کہ ایک بار پھر قسطنطنیہ، ایک بار پھر استنبول جو ہے مسلمانوں کو مل جائے گا۔ جی ہاں، امام مہدی وہاں سے سب لوگوں کو اپنے ساتھ لے کر قسطنطنیہ آئیں گے اور قسطنطنیہ کو فتح فرمائیں گے۔ اور ابھی یہ معاملہ چل ہی رہا ہوگا کہ اتنے میں شور مچ جائے گا، آواز آئے گی کہ دجال آ گیا، دجال آ گیا، اور پھر امام مہدی یہ سن کر سب لوگوں کو لے کر ملک شام چلے جائیں گے۔ لیکن جب وہ وہاں پہنچیں گے تو پتہ چلے گا کہ یہ آواز شیطان کی تھی اور اس نے جھوٹ بولا تھا۔ لیکن امام مہدی کے شام پہنچنے کے بعد واقعی پھر دجال نکل آئے گا اور پھر امام مہدی اپنے لشکر کو لے کر وہیں محصور ہو جائیں گے، یعنی آپ ان لوگوں کے ساتھ اس ایریا میں ہی رہ جائیں گے، اور اتنے میں دجال پوری دنیا گھوم لے گا۔ پھر اس کے بعد آسمان سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام سبحان اللہ جامع مسجد دمشق کے مشرقی مینارے پر آئیں گے،
हम हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में आपको एक तफसीली एपिसोड में बताएंगे और इंशाअल्लाह मजीद उसके बारे में आपको डिटेल बताएंगे। हमारी बात जारी है, लेकिन अगर अभी तक आपने दावत इस्लामी के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर दें, शेयर भी कर दें। यकीनन ये नेकियों भरी बातें आगे पहुँचेंगी तो उसका सवाब जो है वो आपको भी मिलेगा। तो बहरहाल अब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का नुज़ूल जामा मस्जिद दमिश्क की जो मशरकी मीनारे में होगा तो सुबह का वक्त होगा, नमाज फजर के लिए इकामत भी हो चुकी होगी, अब जमात होने वाली है। जरा मंजर देखिएगा कैसा होगा। अल्लाह अकबर। एक तरफ अल्लाह के नबी हैं और एक तरफ नबियों के सरदार अलैहिस्सलातु वस्सलाम का एक उम्मती है। नाजरीन, अब क्वेश्चन ये है कि उस वक्त फजर की जमात कौन करवाएगा। इमाम मेहदी भी मस्जिद में है, हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का भी ज़ुहूर हो गया है। हजरत जाबिर रदी अल्लाह तआला की हदीस से सुनिए। आप कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दीन के कमजोर हो जाने की हालत में दज्जाल निकलेगा, और दज्जाल से मुतालिक तफसीलात बयान करने के बाद आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया उसके बाद ईसा बिन मरियम अलैहिस्सलाम आसमान से उतरेंगे और सुबह सादिक से पहले ऐलान करेंगे कि ऐ मुसलमानों, तुम्हें इस झूठे खबीस दज्जाल से मुकाबला करने में क्या चीज परेशान करती है। तो लोग कहेंगे कि ये कोई जिन्नाती मखलूक है। ये लोग आगे बढ़कर देखेंगे तो उन्हें हजरत ईसा अलैहिस्सलाम नजर आएंगे। फिर नमाज फजर के लिए इकामत होगी और मुसलमानों के अमीर इमाम मेहदी कहेंगे कि ए रूहुल्लाह, इमामत के वास्ते आगे तशरीफ लाएं। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम फरमाएंगे तुम्हारा इमाम ही तुम्हें नमाज पढ़ाए। तो उस वक्त इमाम मेहदी, जी हाँ, इमाम मेहदी रदी अल्लाह तआला अन्हु नमाज की इमामत फरमाएंगे। जब लोग नमाज से फारिग हो जाएंगे तो मिलकर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की क़ियादत में दज्जाल से मुकाबले के लिए निकलेंगे। अब दज्जाल की हालत यह होगी कि वो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की सांस की खुशबू से पिघलना शुरू हो जाएगा, जैसे पानी में नमक घुलता है। और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की सांस की खुशबू इतनी दूर तक पहुंचेगी जहां तक नजर जाती होगी। वो भागेगा और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम उसका पीछा फरमाएंगे और बाबे लुद के पास उसकी पीठ में नेजा मारेंगे और इससे वो जहन्नम वासिल होगा। तो ये मालूमात थी इमाम मेहदी रदी अल्लाह तआला के हवाले से। और इमाम मेहदी के हवाले से जो बहुत सारी अफवाहें, मिसकंसेप्शन गर्दिश कर रही होती हैं, तो ये फाइनल मालूमात बल्कि बिल्कुल ऑथेंटिक सोर्स से हमने आपको बयान कर दी हैं कि उनके ज़ुहूर के वक्त बहुत फितना होगा और इस्लाम सिर्फ मक्का व मदीना में होगा, और ज़ुहूर के वक्त उनकी उम्र 40 साल होगी और बैतुल्लाह में आपका ज़ुहूर होगा, वगैरह वगैरह। तो व्यूअर्स, इन बातों पर आप लोग अमल करें, बल्कि ये वाली वीडियो आप आगे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें ताकि देखकर लोग भी बिल्कुल सही और ऑथेंटिक रेफरेंस के साथ मालूमात जो है वो हासिल करें। ये तमाम बातें जो मैंने आपसे की हैं, अहादीस बयान की हैं, उसके रेफरेंस हमने डिस्क्रिप्शन में पेश कर दिए हैं, आप वहां से कंफर्मेशन भी हासिल कर सकते हैं। आखिर में दुआ है कि अल्लाह करीम हम सबको